سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ کا عشق رسول کا ایک بہت ہی پیارا انداز. دیکھیں دنیا میں تو سرکار صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کا انداز, وہ جو والدہ والا تھا کہ والدہ کو جو جواب دیا, جب انتقال کا وقت آیا. ایک لطیف پہلو یہ آپ کی گفتگو سے مجھے ملا, میں کوئی پڑھا نہیں ہے, والدہ کی بات نہ مانی نبی پاک سے محبت کی بنا پر. کیا بات, لیکن ادھر نبی پاک سے جملہ کیا ملا کہ اے سعد میرے ماں باپ. کیا بات, اللہ عالم اس میں کیا مطابقت ہے, لیکن یہاں دیکھیں کہ اعزاز کتنا بڑا مل گیا. سبحان اللہ, سبحان اللہ. تو انتقال کے وقت آپ نے وصیت فرمائی کہ جب میرا انتقال ہو جائے تو مجھے بغلی قبر کھود کر اندر دفن کرنا, کیونکہ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے اسی طرح کی جو ہے قبر کو پسند فرمایا ہے, اور میری قبر میں جو ہے کچی اینٹیں لگانا, پکی اینٹوں کو نہ لگانا. تو یہ بھی ایک سنت کا اور سنت سے محبت کا انداز تھا کہ آپ صحابی ہیں اور انتقال کا انداز, قبر میں جانے کا انداز بھی وہ اختیار کر رہے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے جو اپنے لیے پسند فرمایا. اور یہ بھی وصیت فرمائی کہ غزوہ بدر میں جو جبہ میں نے استعمال کیا تھا اسی جبے میں مجھے کفن دینا اور مجھے ارحم الراحمین کے حوالے کر دینا. کیا بات ہے, اللہ تبارک و تعالیٰ ان کے مزار پر انوار پر کروڑا کروڑ رحمت نازل فرمائے.